Hello， 上了，不急，小弟，你。 السلام علیکم جی ویلکم بیک ود اندر ویلوگ اور آج کا ویلوگ بڑا ہی امیزنگ ہونے والا ہے کیونکہ آج ہم جا رہے ہیں پورکیوپائن کے ہنٹنگ پہ اور آج ہم جا رہے ہیں جناب دفاع ہو منظر بلوچ کی دعوت پر ہم جا رہے ہیں جی شکار پہ تسی ویلوگ لازمی پورا ویکھنا ہے بڑی چاس آنے والی ہے یہ جی لائٹ شائٹ کا فل ٹائم والا انتظام ہے اور یہ سوٹے سوٹے بھی انتظامات ہے کیونکہ یہ جو سہ ہوتی ہے پورکیوپائن یہ بڑی خطرناک ہوتی ہے سو اب جا رہے ہیں ہم دیکھو کیا بنتا ہے ہمیں ملیں گے یا نہیں ملیں گے ایک تو ہم نے مار دی ہے باقی اب دوسری جو ہے نا وہ چھپی پڑی ہے اس کے اندر چلو بھائی چلو یار کتا پیچھے پٹاؤ جبان ٹپے لائٹ بڑی منہ نہ چڈیا کچھ ہی نہیں آتا دو مل چکے ہیں دو دو کون تو اور کتا دی بھی ابھی ہم دو ہم نے جو ہے نا پورکیوپائن سے کا شکار کر لیا ہے لیکن مزید اب ہم جا رہے ہیں ذخیرے کی طرف فوریسٹ کی طرف تو ادھر جا کے کوشش ہے کہ مطلب ایک اور ہمیں دو اور مل سکتی ہیں باقی آپ نے دیکھنا ہے بڑا مزے کے ولاگ بننے والا یہ جی جڑا پانی یقیناً گرم ہے نا اچھا جی زبردست آئے کتا بیٹھا نظر نہیں آ رہی ہے بیک ہوتے چار سالا گنا پٹو جی یہاں پہ آگ جلائی جائے گی سارے آلو بن جا سن
بامبر لے کے بندا بھجن شکار کے بعد اب تھوڑا سا ماچ جلایا ہاں جی تو اگر آپ لوگوں کو میرا یہ ولوگ پسند آیا اوہو اگر آپ لوگوں کو ہمارا یہ ولوگ پسند آیا تو کانڈی لائک کمنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل اور ہستے رہو وستے رہو بڑا چس آیا ہونا ہے امید ہے دونوں یہ ولوگ اگر آپ لوگوں کو یہ ولوگ پسند آیا تو شیئر اینڈ سبسکرائب لو یو تھینک یو سو مچ اللہ حافظ